अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। बाबर आजम और स्टीव स्मिथ के दरमियान जो वाकया पेश हुआ है, आप क्या समझते हैं कि जनाब ये बाबर आजम के साथ ज्यादती हुई है? एक साइड से जनाब, चूंकि पाकिस्तान का एक बड़ा नाम है, बाबर आजम एक बड़ा खिलाड़ी है, और एक साइड से जनाब ऐसा लग रहा है कि ये ज्यादती हुई है। चूंकि ये टैलेंटर नहीं है, ये एक प्रॉपर बैट्समैन है और पाकिस्तान का एक नाम है, और उसके साथ इस किस्म का तहजीक अमेज रवैया वो काबिल कबूल नहीं है। लेकिन दूसरी साइड पे आप देखें कि बाबर आजम ने उसी ओवर में ना 3 गेंदें डॉट खेली है, डॉट्स बॉल खेली है उसने, और लास्ट के ऊपर सिंगल लेने की कोशिश की है, जिसको हमेशा ना माहिरीन क्रिकेट पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के बाहर, पाकिस्तान के फैंस हमेशा जनाब ये कहते रहे कि सिंगल स्ट्राइक को रोटेट करें। पाकिस्तानी टीम ने अगर जीतना है तो वो स्ट्राइक को रोटेट करे, ये डॉट्स बॉल ना खेले। जबकि बाबर आजम ने उस ओवर में ना 3 डॉट्स बॉल खेली हैं, और चौथी के ऊपर ना उसने सिंगल, लास्ट बॉल के ऊपर 11वें ओवर की लास्ट बॉल के ऊपर उसने सिंगल लिया, जो कि ना स्टीव स्मिथ के माइंड में था कि ये ठीक नहीं है, क्योंकि मैंने चार्ज करना है, मैंने 30 रन लेने हैं नेक्स्ट ओवर में। तो वो अपनी स्ट्रेटेजी में कामयाब भी हुआ है, उसने 32 रन लिए, 4 छक्के उसमें लगाए हैं उसने। इससे पहले यानी इस 11वें ओवर से पहले क्या मैच की सिचुएशन भी देख लें, बाबर आजम ने 38 बॉलों के ऊपर 47 स्कोर किया हुआ था, और स्टीव स्मिथ ने 28 बॉलों के ऊपर 58 स्कोर किया हुआ था। आप यहां पे भी कंपैरिजन देख लें कि स्टीव स्मिथ ने के जहन में था, चूंकि उसने मैच जीतना था, वो मैच की विन की तरफ जाना था उसने, तो उस सिचुएशन को देखते हुए उसने यही ना सोचा कि मैं 30 स्कोर कर लूंगा। उसके बाद में स्टेटमेंट आई है कि मैंने 30 स्कोर कर लेने, और उसने 32 स्कोर भी किया है। गेंद उसके बल्ले पे ठीक आ रही है, बाबर आजम के बल्ले पे नहीं आ रही है, तो बाबर आजम को यही स्ट्रेटेजी करनी चाहिए थी कि ना गेंदें स्टॉप करने के बजाय सिंगल लेता, उसको मौका देता, वो खेलता। जब गेंद आपके बल्ले पे सही आती है और आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाता है, तो उसके बाद आप भी स्ट्रोक खेलें। ये शुरू से ही हम ना वो आपको, बल्कि सारी दुनिया यही कह रही है कि अगर आपके बल्ले पे नहीं आ रही है तो आप स्ट्राइक को तो एटलीस्ट रोटेट करें। ये तो नहीं है कि 3 गेंदें खेल के लास्ट के ऊपर आप सिंगल लेके फिर नेक्स्ट ओवर में क्या ना गारंटी है कि आप उसमें नहीं ना करेंगे। स्ट्राइक रोटेट नहीं की है, और इसमें ना हमने ना स्टीव स्मिथ को तनकीद करने के बजाय स्टीव स्मिथ को कहे कि जी उसने गलत किया, उसने बाबर आजम जैसे बड़े खिलाड़ी को ना ऐसा नहीं करना चाहिए था उसके साथ। हमें अपने आप को ना चेंज करने की जरूरत है। मौजूदा मॉडर्न क्रिकेट में हमें अपने आप को चेंज करने की जरूरत है। क्यों ना ये वाकया पेश आ रहे हैं, कभी रिजवान के ऊपर आ रहे हैं, अभी बाबर आजम के ऊपर आया है ना, और फिर बाबर आजम ने उसका गुस्से का इजहार भी किया है। तो इसको अपने आप को ठीक करने की जरूरत है। जब आप खुद ठीक होंगे, बॉलर्स के ऊपर अटैक करेंगे, जब आप स्कोर बनाना शुरू कर देंगे, तो फिर कौन है ना, किसकी ताकत है कि आपको ना दाएं बाएं करे? कौन है ना वो आपको निकाल सके? जब आप डिलीवर करना शुरू करेंगे, और अगर आप डिलीवर भी नहीं कर रहे हैं, 3 गेंदें ना आप खेल के, नॉट डॉट बॉल खेल के लास्ट के ऊपर करेंगे, तो फिर इस किस्म के मामला आपको फेस करने होंगे। यही स्ट्रेटेजी तो चेंज करनी है, इसी स्ट्रेटेजी को तो चेंज करना होता है, जो ना बाबर आजम वहां पे नाकाम हुए और स्टीव स्मिथ ना कामयाब हुआ है। अब उसने 42 बॉलों के ऊपर 100 किया है, यानी 41 बॉल्स, 42वीं में तो आउट हो गया, 41 बॉल्स के ऊपर उसने 100 किया है। जबकि बाबर आजम जो है तो उसने 39 बॉल्स, 38 के ऊपर 47 था, और 39 जो नेक्स्ट ओवर था उसमें वो आउट होकर चले गए। तो अब आप अंदाजा करें कि कितना फर्क है, 2 बॉलों का फर्क है, 38 और 41, यानी 3 बॉलों का। और उसमें आप देखें कि वो कहां पे है और ये कहां पे है, यानी 53 रन्स का ना फर्क है इस दोनों का, 2 बॉलों का फर्क है। तो ये मॉडर्न क्रिकेट जो है, जो इस वक्त ना जो क्रिकेट की जो सिचुएशन है T20 स्पेशली,
آپ ون ڈے میں جناب آپ ڈاٹ بال کھیلیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، چلو ایک آدھ کوئی آپشن ہوتا ہے، لیکن T20 میں آپشن نہیں ہے. 189 رنس کے ٹارگٹ کو چیز کرنا ہے. تو اس میں میرے خیال میں بابر اعظم کو جناب اپنا 11ویں اوور میں جناب چارج اگر نہیں کر سکتے تھے تو ایٹ لیسٹ یہ سنگل لے کے جناب اسٹیو اسمتھ کو موقع دینا چاہیے تھا. گیند اس کے بلے پر آ رہی تھی. شروع میں آپ نے اچھا کھیلنا شروع کر دیا تھا، لیکن لاسٹ پہ جا کے تو آپ نے نہ سلو کرنا شروع کر دیا. تو اس کو جب آپ پازیٹیو، بابر اعظم کو بھی پازیٹیو، اس کے فینس کو بھی پازیٹیو لینا چاہیے، پاکستانی کرکٹ کو بھی پازیٹیو لینا چاہیے. گو کہ وہ ایسا جو وہ وہاں پہ سینیریو ہوا ہے، یہ سینیریو ٹھیک نہیں تھا. اس میں ہمیں بھی تفصیلات ہے کہ اس اتنے بڑے کھلاڑی کا نام اس طرح نہیں، وہ سنگل لے کے اس کو دوبارہ کہتے کہ نام پہلی گیند، اس کو کہہ دیتے کہ پہلی گیند کے اوپر نہ، تاکہ اس کی رسپیکٹ برقرار رہتی کہ آپ نے پہلی گیند کے اوپر میں نے چارج کرنا ہے، سنگل لینا ہے، یا پھر تیز دوڑتے کوشش کرتے کہ ڈبل ہو جائے. تو اس قسم کا جو نام تھا، گو کہ اس میں نہ یہ اتنے بڑے کھلاڑی کے ساتھ اس طرح نہیں کرنا چاہیے. لیکن سچویشن کو دیکھیں آپ، سچویشن کو دیکھ کے ہمیں اس میں امپروومنٹ کرنے کی ضرورت ہے. بابر اعظم کو مزید امپروومنٹ، تاکہ آنے والے میچز میں جو ہے تو وہ نہ اس قسم کا نہ یہ ڈاٹس بال نہ کھیلے، بلکہ ڈیلیور کرے اور اس کو اپنے بیٹ سے جواب دے. اسٹیو اسمتھ کو بیٹ سے جواب دے کہ میں آپ سے بہترین کھلاڑی ہوں، میں آپ سے اچھا کھلاڑی ہوں. ریپلائی ہمیشہ اپنے نہ بیٹ سے دی جاتی ہے، چونکہ یہ بیٹر ہے. بالر جو ہے تو وہ بال سے دیتے ہیں، بیٹر جو ہے تو وہ اپنے بیٹ سے دیتے ہیں جناب. اور ناقدین وہاں پہ جو لوگ ہیں ان کے منہ بند کرنے کے لیے اس کو اپنے بیٹ کا نہ دکھانا ہوگا، پرفارمنس بیٹ سے پرفارمنس دکھانی ہوگی. اور نیکسٹ میچ میں اسٹیو اسمتھ کو ثابت کرنا ہوگا کہ میں آپ سے بہترین بیٹسمین ہوں. تو میرے خیال میں اس کو جناب بابر اعظم کو پازیٹیو لینا چاہیے کہ بھائی موجودہ کرکٹ کیا ڈیمانڈ کرتی ہے، T20 کیا ڈیمانڈ کرتی ہے، میں نے اس کے ساتھ چلنا ہے. ایٹ لیسٹ اگر آپ کا یہ ہے کہ آپ ایک نیچرل کھلاڑی ہیں، آپ ایڈجسٹ ہو کے کھیلتے ہیں، اس پہ کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ ایڈجسٹ ہو کے کھیلیں. لیکن آپ سنگل سٹرائک کو روٹیٹ کریں، گیندیں ڈوٹ نہ کھیلیں. گیندیں جب ڈوٹ کھیلیں گے تو اس ٹیم کے اوپر پریشر آ جاتا ہے. ان کا وہ جو گرین جو آپ کو اوور کر رہا تھا 11واں اوور، وہ بھی یہی کہہ رہا تھا کہ ہم روٹیٹ، ہم چاہ رہے ہیں کہ بابر اعظم سامنا کرے. تو یہ کیوں کر رہے ہیں؟ یہ اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ ڈاٹ بال زیادہ کھیل رہے ہیں. تو آپ امید ہے کہ بابر اعظم اس کو دل پہ نہیں لیں گے. ایسے معاملات آتے رہتے ہیں، پہلے بھی آئے ہوئے ہیں، اور اس کو جو جواب دیں گے واپس آئندہ آنے والے میچ میں کہ اسٹیو اسمتھ کو اپنے بلے سے بہترین جواب دیں گے. اور اسٹیو اسمتھ جو ہے تو وہ مجبور ہو جائے آپ کی اس کارکردگی سے، اس قسم کا جواب آپ دیں اسے. کراؤڈ کے سامنے نہ بابر پڑی ہو، اس قسم کا جواب دیں. اگر آپ پہلا یا دوسرا اوور اوپننگ جاتے ہیں اور پہلا اور دوسرا اوور آپ نہیں کھیل سکتے تو آپ سنگل سٹرائک کو روٹیٹ کریں. جب آپ سٹرائک کو روٹیٹ کریں گے آپ کو ایڈجسٹمنٹ کا موقع مل جائے گا. جب آپ ایڈجسٹ ہوں گے تو آپ ہٹنگ کر سکتے ہیں، اور جب آپ ہٹنگ کریں گے تو اس کے منہ خود بخود بند ہونا شروع ہو جائیں گے. تو امید ہے کہ بابر اعظم اس کو پازیٹیو لیں گے، پازیٹیو لے کے پازیٹیو بہتری کے لیے اپنا کام کریں گے. اس میں غصے کا اظہار نہیں کریں گے، بلکہ یہ نہ غصہ کریں گے، یہ والی چیز کریں کہ میں نے اس کو جواب دینا ہے، نیکسٹ میچ میں جواب دینا ہے. اس کے لیے محنت کریں، اسی گراؤنڈ کے اوپر انہی تماشائیوں، انہی کمنٹیٹرز کی موجودگی میں اس کے بتاؤں گا کہ بابر کیا کوالٹی ہے اس کے اندر. اس قسم کی نام آپ ٹھان لیں، ایک پازیٹیو. اور اگر آپ نے جواب دے دیا تو خود اسٹیو اسمتھ ہی بیک فٹ پہ آ جائے گا. وہ بھی تو نہ ٹیسٹ کا کھلاڑی نہ کہا جاتا ہے کہ نہ یہ ٹیسٹ کا کھلاڑی ہے، اس کو T20 ٹیم کا حصہ تو نہیں بنایا ہوا انہوں نے. لیکن اس نے دیکھیں 42 بالیں اور 100 کیا ہے اس نے. اور جو اوور نہ جس میں اس نے سنگل نہیں لیا اس میں 4 چھکے 32 سکور لیا ہے اس نے.
تو ایسا نہیں ہے جناب کہ آپ کے ساتھ کوئی ہوا ہے، اس میں کچھ خامیاں آپ کے اندر ہیں، ان خامیوں کو دور کریں، ڈاٹس بال کو نہ چھوڑیں۔ جب آپ ڈاٹس بال چھوڑیں گے، آپ ہر گیم کے اوپر سنگل لیں گے تو آٹو جو ہے تو آپ کا سسٹم ٹھیک ہوتا جائے گا۔ لیکن جب آپ ڈاٹ بال کھیلیں گے تو اس میں نہ دباؤ پڑ جاتا ہے اس ٹیم کے اوپر، آپ کے اوپر، خود آپ کے اوپر بھی نہ دباؤ پڑ جاتا ہے۔ تو اس دباؤ کو نکلنے کے لیے اسٹرائک کو روٹیٹ کریں، اور امید ہے کہ آپ اس سے جو واقعہ ہوا ہے اس کو پازیٹیو لے کے اور واپس آنے والے میچز جو ہیں تو اس میں آپ رپلائی دیں گے انہیں بیٹ کے ساتھ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت۔ خوش رہیے، آباد رہیے، اور اس چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔ اس کا مقصد ہے سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ جو بھی نئی ویڈیو ہے وہ بر وقت آپ تک پہنچے۔ اللہ حافظ۔